مقدس میں مسجد جمکران میں موجود ہیں. یہ مسجد سرکار حجت دوران بقیت اللہ امام زمانت سے منسوب ہے, اور اس کے بارے میں یہ بھی روایت ہے کہ جب میرا بادشاہ تشریف لے آئیں گے تو ایران میں مولا کا مرکز یہ ہوگا, اور یہ مولا کے حکم کے مطابق یہاں پر بنائی گئی یہ مسجد ہے. یہاں پہ لوگ آتے ہیں, آ کر اعمال کرتے ہیں, اور مالک بارہواں امام ان لوگوں کی حاجات کو پورا کرتا ہے. تو اس جگہ پہ میں نذرانہ عقیدت کے طور پر ایک شعر قصیدے کا آپ کو سنانا چاہتا ہوں. بواز بلند سلوات. اے اب آ بھی جا کے تیرے لیے, اب آ بھی جا کے تیرے لیے, صدیوں سے کعبہ اداس ہے, اے منتظر اے منتظر اے منتظر اے منتظر اے منتظر اے منتظر, اسود نے ہے تجھے چومنا, اسود نے ہے تجھے چومنا, زمزم کو تیری پیاس ہے, اے منتظر اے منتظر اے منتظر اے منتظر. اللہم صل علی محمد.